وعد کورت کربا کربا تی کربا چتس پی اوت سے چونوت کربا کربا یہ سانس مچی کونگوار کھی تایت کس باداری تھربا یہ تی ننس کرتل پی مرن بروٹ ہوئی مربا مرت مرتب یی تجھے وعدہ الستو بربکم الاعلی بھول گیا ہے گدے یعنی شیطان کو تو نے اپنے نفس میں راہ دی یہ تیرے نیک اعمال کی کھیتی تہس نہس کر دے گا آگاہ ہو جا کی تجھے اس غلطی کا خمیازہ خود ہی بھگتنا پڑے گا کوئی تیرا سفارشی نہیں ہوگا اس لیے پہلے سے ہی آخرت کی فکر کر تاکہ تیرا رتبہ بلند ہو جائے اور تو کامیاب قرار دیا جائے۔